اصل ویلوگ ہے کہ اگر ملتان DHA دے وچ اتنا پھول تے دھاری تے مٹی ساری اچھیاں پونی پی وہ دو لکھنے ویڈیو تے آج ساری لوگ صحیح بنے پہ ہیں کپڑے زیادہ دنوں میں ایسا کام چھٹی کی تھے ایسا کام چھٹی کی تھی پھول تے دھاری شروع ہوا تھی تو وہ لکھنے ویڈیو تے دیکھو اتنا مٹی پتہ کیا اکاؤنٹ ہو یہ کہ مٹی اکھیاں پونی بھی ہے یہ ہے ملتان DHA دے اندر اصا اج جوار یہ کام کیتے دیکھو یہ لگا پہ سارا دیکھو اج سارے جواری کو لائے سے بے کام ہو کیتے سے بے کام ہوئی کیتے سے ہوں بارش آتی پی تھوڑی بارش ہی ہے بارش آتی پی تھوڑی پھول مٹی ہے بارش آ کے پھول تیز بارش بندے نال کی لی کوٹھی جیسا کم گیا میں ٹائل مر بلدا دیکھیں نہ تھا دیکھو دیکھتے بولتے تھا ویڈیو کمنٹ کرے ہوں پھول تیز بارش آ گئی ہے بارش مطلب آ گئی ہے ہوں پھول تیز بارش ہے ہی بڑے میں تھوڑی کتنی ویڈیو بنا بتا دوسرا میں فون لائک کرنے دینا سبسکرائب کرنے دے چاہتی گل کہنے دینا اج کی ویڈیو میں ختم تے باقی ویڈیو کل لے سوں اللہ حافظ